झूमाए, झंडे झूमाए, दावत खिताब दे रहा हूं आपके कायद, मेरे कायद, उम्मत के कायद, कायद है मिल्लत इस्लामी का इमाम अल इनकलाब हजरत मौलाना फजल रहमान साहब को माइक पे तशरीफ लाए और अवाम के ठाटे मारते हुए समंदर से मुखातब हो। कायद जमीयत हजरत मौलाना फजल रहमान साहब। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीन इस्तफ़ा ला सियमा अला सय्यिदिर रुसुल व ख़ातमिल अंबिया व अला आलिहि व सहबिहि व मन बिहदियिहि मुहतदा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द ख़लत मिन क़ब्लिहिर रुसुल अफ़इन मात औ क़ुतिला इंक़लबतुम अला अअक़ाबिकुम वमन यन्क़लिब अला अक़बैहि फ़लन यज़ुर्रल्लाह शैअन वसयज्ज़िल्लाहु श्शाकिरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब सदर मुहतरम हज़रत साईं अब्दुल क़य्यूम हालिजवी साहब, स्टेज पर मौजूद उलमाए किराम, मशाइख़ इज़ाम और इस खित्ते के ज़ुआमा, बुज़ुर्गान मिल्लत, मेरे दोस्तों और भाइयों, मैं सिर्फ शुक्रिया ही अदा नहीं कर रहा बल्कि इस अज़ीमुश्शान तारीख़ी इज्तिमा को देखकर मैं आप पर फ़ख्र करता हूँ। जब भी हमने आपको आवाज़ दी है आपने उस पर लब्बैक कहा है और आपके इस जज्बे का जवाब हमारे पास उसके लिए अल्फाज मौजूद नहीं हैं। अल्लाह ताला आपके इस खुलूस को, आपके इस वलवले को, आपके इस जज्बे को कबूल फरमाए और इंशाअल्लाह हालात के तेवर बता रहे हैं कि इस मुल्क का मुस्तकबिल आपका मुंतज़िर है और इंशाअल्लाह अब इस मुल्क के क़याम का असल मकसद पूरा करने के लिए जमीयत उलमाए इस्लाम के कारकुन मैदान में पुरज़्म हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों, हमारे भाई डॉक्टर खालिद महमूद सोमरो शहीद, हमारे बुज़ुर्ग मखदूम मुक़्तदा हज़रत मौलाना अब्दुल समद हालिजवी रहमहुल्लाह, उनकी निस्बत से आज इस जलसे का नाम बाबुल इस्लाम रखा गया है ताकि दुनिया को बताया जा सके कि ये हमारी तारीख है। इन अकाबिर को खिराज अकीदत पेश करने के लिए बाबुल इस्लाम का उन्वान ये हमारी तारीख है और अगर
सिंध को बाबुल इस्लाम कहने के दावेदार हम हैं, तो फिर पाकिस्तान को इस्लाम का किला बनाने के जिम्मेदार भी हम लोग हैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये मुल्क हमारा है और इस मुल्क के कुछ तकाजे हैं। अगर हम इस्लाम की बात करते हैं, अगर हम दीन की बात करते हैं और पाकिस्तान के लिए बतौर निज़ाम के इसको पसंद करते हैं, तो इसका माना यह है कि इस्लाम अमन व आशती का पैगाम देता है। इस्लाम इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत फराहम करता है। इस्लाम इंसानों के जान, उनके माल और इज़्ज़त व आबरू और उससे मुताल्लिक़ तमाम हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है। इस्लाम एक बेहतर मईशत की नवीद सुनाता है। इस्लाम खुशहाली और सलामती का पैगाम है, लेकिन हमें भी गिरेबान में झांकना चाहिए और 77 साल से जो क़ुव्वतें पाकिस्तान पर मुसल्लत हैं, उनको भी गिरेबान में झांकना चाहिए कि जिस वतन अजीज की बुनियाद हमने ला इलाहा इल्लल्लाह से रखी थी, क्या हमने ला इलाहा इल्लल्लाह से वफा की है? वफात दूर की बात, सोचो जरा, क्या इन हुक्मरानों ने ला इलाहा इल्लल्लाह से दगा नहीं की है? हमने अपने तर्ज हुक्मरानी से और अपने फितना अंगेज ज़हनीयत से अल्लाह के अजाब को दावत दी है। हम खुदा के रहमत के मुस्तहिक नहीं हो पा रहे। कुछ सोचना पड़ेगा। मैं जर्नेलों से भी कहना चाहता हूं कि वर्दी पहनकर और सोने के बल्ले लगाकर अगर आप ये समझते हैं कि आप पाकिस्तान को खूबसूरत वतन बना सकेंगे, मैं पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को भी कहना चाहता हूं, मैं पाकिस्तान की इस मुतकब्बिर ब्यूरोक्रेसी को भी कहना चाहता हूं, मैं पाकिस्तान के इस मफाद परस्त तबके और इन सियासतदानों को भी कहना चाहता हूं कि अब आपके बस में पाकिस्तान की खुशहाली नहीं है। अब तुम रास्ते से हट जाओ। हम इंशाअल्लाह पाकिस्तान को अल्लाह के फजल करम से एक खुशहाल और मुस्तहकम सरजमीन बनाकर देना चाहते हैं। अपनी नाकामी को तस्लीम करो। इदारों की कुव्वत को तुम गलत इस्तेमाल कर रहे हो और तुम्हारी गलत रविश और गलत हुक्मरानी के नतीजे में आज पाकिस्तान में कदम कदम पर इज़्तिराब है, खून बह रहा है, हुकूक सल्ब हो रहे हैं, कौमों के वसाइल पर कब्जा किया जा रहा है और जमीयत उलमा इस्लाम है जो पाकिस्तान के हर सूबे के अवाम को उनके हुकूक का अलम बुलंद रखे हुए हैं। हम सूबाई हुकूक के अलम बरदार हैं और हमारा नारा यही है कि अगर सूबे सिंध है तो सिंध के वसाइल पर सिर्फ सिंध के अवाम और उनके बच्चों का हक है और किसी के बाप को भी यह हक हासिल नहीं कि वो सिंध के वसाइल पर जबरन कब्जा कर सकें। और अगर
सिंध के वसाइल पर कब्जा किया जाएगा तो तहरीक भी उठेगी और इंशाअल्लाह फजलुर रहमान आगे होगा, सिंधी अवाम साथ होंगे। नारे तकबीर! जमीयत उलमा इस्लाम, कायदे जमीयत मौलाना फजलुर रहमान सिंध के पाइंदे, सिंध के पाइंदे। बलोचिस्तान के हुकूक, उस पर बलोचिस्तान के अवाम का हक है, उनके बच्चों का हक है। खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल पर उन्हीं का हक है और उनके हक को तस्लीम करना पड़ेगा। पंजाब के हुकूक पर पंजाब के कौम और पंजाब के बच्चों का हक है। हम न अपना हक किसी को देना चाहते हैं और ना किसी का हक छीनना चाहते हैं, लेकिन हुकूक की जंग इसकी तालीम मुझे दीन इस्लाम अता करता है। और फिर उलमाए किराम बैठे हैं, इस रिवायत को भी सामने रखें कि मन कुतिल दून हक़्क़िही फ़हुव शहीद, कि जो अपने हक के लिए मारा जाएगा उसे भी शहीद कहा जाएगा। इस रास्ते में कुर्बानी दी जा सकती है। मेरे मोहतरम दोस्तों, पाकिस्तान को अनारकी की तरफ धकेला जा रहा है। लोग आईन का भी एहतराम करते हैं, कानून का भी एहतराम करते हैं, और आईन और कानून का एहतराम और उसकी पैरवी ये तमाम दुनिया की इंसानी अक़वाम का मुत्तफ़क़ा मौक़िफ़ है। कोई इससे रूगर्दानी नहीं कर रहा। लेकिन अगर मेरे मुल्क में कानून नहीं है और कानून है तो उस पर अमल दरामद हुक्मरानों की तरफ से नहीं। अगर मेरे मुल्क में आईन है और उसको हमारे मुल्क के आमिर और नाजायज हुक्मरान खिलवाड़ बनाते हैं तो फिर कौम भी जानती है कि अगर मेरे आईन का मजाक तुम उड़ाओगे, अगर मेरे कानून को हाथ में तुम लोगे तो फिर मैं भी पाबंद नहीं हूं, मैं भी अपने हुकूक की जंग पूरी कुव्वत के साथ लड़ूंगा। हम इस मुल्क में गुलामी की जिंदगी गुजारने के लिए नहीं बैठे। आजादी की बात तो हर एक आदमी कर सकता है, लेकिन जब मैं आजादी की बात करता हूं तो मेरी 300 साला तारीख, मेरी पुश्त पर 300 साला तारीख, वो मेरे इस दावे की तस्दीक भी करता है। आजादी का सबक सीखना है तो आओ हमसे सीखो। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये असेंबलियां बनाई जाती हैं, ये अवाम की मुंतखब असेंबलियां नहीं होती, और हर असेंबली के हवाले से इनका एक एजेंडा होता है कि हमने एक ऐसी असेंबली बनानी है कि जिससे हम ये कानून साजी कराएंगे, ये तरमीम कराएंगे, ये तब्दीलियां कराएंगे। चुनांचे आज की इस पार्लियामेंट से हुक्मरानों ने और उनकी पुष्ट पर खड़े ताकतवर कुव्वतों ने इस आईन का हुलिया बिगाड़ने का सोचा। और मेरे दोस्तों, ये आज से नहीं है, इस आईन का मजाक जनरल ज़ियाउल हक ने भी उड़ाया था।
اور جنرل ضیاء الحق کا مقابلہ بھی جمعیت کے کارکن نے کیا تھا. اس آئین کا مذاق جنرل مشرف نے بھی اڑایا تھا. اور پھر 18ویں ترمیم کے ذریعے سے اس کی تلافی کی گئی. جو کچھ ہم نے حاصل کیا تھا اس ساری محنتوں پر پانی پھیرنے کے لیے ایوان میں 26ویں ترمیم لائی گئی. میں اس موضوع پر زیادہ تفصیلی بات نہیں کروں گا، لیکن تم نے جو ارادے قائم کیے تھے، تم نے جو دھاندلی کی، تم نے جس طرح اسمبلیاں وجود پذیر بنائیں، تم نے جس طرح کی اسمبلیاں منتخب کرائیں، دھاندلیاں کرا کے اپنی مرضی کی اکثریتیں بنائیں، تم نے جمعیت علماء اسلام کے ساتھ جو ظلم کیا کہ اگر ہمارے 16 سیٹیں تھیں تو وہ 8 سیٹوں پہ آ گئی قومی اسمبلی میں. یہ آپ کا روش تھی کہ یہ جمعیت والے یہ پھر رکاوٹ بنتے ہیں، یہ ہم سے اپنی مرضی کراتے ہیں، تو 16 سے بھی کم کرو ان کو. اب ہمارے پاس 8 سیٹیں تھیں، سینٹ میں 5 سیٹیں تھیں. اللہ نے ایسا پھنسایا اللہ نے ایسا پھنسایا ان کو کہ پھر راستہ نکلنے کا ان کے پاس موجود نہیں تھا. جب ترمیم کی بات ہوئی تو مجھے کہنے لگے آج پاس کر دی ہے. میں نے کہا پاس تو ہوتا ہے جب کوئی مسودہ تو ہوگا، پہلے مسودہ تو بناؤ، پھر ہم مسودہ دیکھیں گے کہ اس میں تم نے کیا گل کھلائے ہیں. تیسرے دن رات کے کہیں 2-2:30 بجے ہمیں مسودہ ملا ایک کالے لفافے میں. اور جب ہم نے اس کا مطالعہ کیا تو وہ آئینی ترمیم نہیں تھی، وہ ایک کالا ناگ تھا جس سے قوم کو ڈسا جا رہا تھا. اور اس آئینی ترمیم کا آغاز آئین کے بنیادی انسانی حقوق سے تھا، جس میں بنیادی انسانی حقوق پامال کر دیے گئے تھے. اور برائے نام جمہوریت اور دراصل مارشل لا اس طرح کا ایک اس پہ ترمیم لائی گئی. عدلیہ کا بیڑا غرق کر دیا گیا تھا، اس کے اندر عدلیہ کو غلام بنا دیا گیا تھا. اور پھر جس طریقے سے انہوں نے اسمبلیوں کے ساتھ کھلواڑ کیا، ہم نے کہا کہ آپ کی گنتی ہمارے ووٹ کے بغیر پوری نہیں ہو رہی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ آئین کا حلیہ بگاڑ سکیں. میرے محترم دوستو، جو مسودہ 56 شقوں پر مشتمل تھا، 56 شقوں پہ ہم نے ان کو پسپا کرتے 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 ان کا مسودہ ہم 22 شقوں پر لے آئے. ایک مہینہ لگا اس پہ. میری نیندیں ضرور حرام کی انہوں نے، لیکن میں نے بھی ان کی نیندیں حرام کی. وہ بھی آرام سے سو نہیں سکے. اور پھر ایک قابل قبول مسودہ بنا. پھر ہم نے اس میں اپنی شقیں اضافہ کی. جب 5 شقیں ہم نے اضافہ کی تو 22 سے 27 شقیں ہو گئی.
جس میں ہم نے سود کے خاتمے کا شق اس پہ ڈالا، جس میں ہم نے وفاقی شرعی عدالت کو طاقتور اور با اختیار بنایا اور اس کے فیصلے کو نافذ العمل قرار دلوایا۔ ہم نے اس میں عدلیہ کا تحفظ کرایا اور اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات اس پر اسمبلی کو بحث میں لانے کو دستوری تحفظ فراہم کیا۔ تو میرے محترم دوستو، 8 اراکین کے ساتھ اتنی پیش رفت میں سمجھتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام کے اور پاکستان کے اندر دیندار طبقے کے آرزوؤں کا مداوع ہو سکا۔ نعرہ تکبیر، زندہ ہے جمعیت، ایوان میں جمعیت، میدان میں جمعیت۔ آپ حضرات کی قوت تھی، اور سیاست میں قوت لازم ہوتی ہے، قوت کے بغیر کچھ نہیں ملتا۔ پھر باقی مواقع اللہ دیتا ہے، محنت کے مواقع بھی دیتا ہے اور نتیجے کے مواقع بھی وہ خود دیتا ہے۔ لیکن میرے محترم دوستو، میں جو کچھ آج دیکھ رہا ہوں، جو کچھ اسلام آباد میں ہوا گزشتہ روز، مجھے کسی پارٹی کے فیصلے سے کوئی غرض نہیں۔ وہ اپنے فیصلے کے خود ذمہ دار ہیں، صحیح فیصلہ کرتے ہیں، غلط فیصلہ کرتے ہیں۔ ہاں، اگر ہم سے مشورہ لیں گے تو دیانت کے ساتھ مشورہ دیں گے، المستشار مؤتمن۔ لیکن جب پورے ایک صوبے سے قافلے آ رہے ہیں، اس وقت تو آپ ان کے لیے راستے چھوڑ رہے ہیں، پیچھے ہٹ رہے ہیں، پھر احسان جتلاتے ہیں کہ ہم گولی نہیں چلانا چاہتے تھے۔ پھر جب وہ ڈی چوک پہنچ گئے، پھر گولی کیوں چلائی؟ سیاسی کارکن تھے، 2-4 روز بیٹھے رہتے تو بیٹھے رہتے۔ ہم اس حوالے سے بھی حکمرانوں کے اس پرتشدد رویے کی مذمت کرتے ہیں۔ ہر پارٹی کو جلسہ کرنے، مظاہرہ کرنے کا حق حاصل ہے، مجھے بھی حاصل ہے، میرے مخالف کو بھی حاصل ہے۔ لیکن جس صوبے سے آپ کو شکایت ہے کہ وہاں سے یلغار ہوتا ہے، کوئی کہے نہ کہے، میں بڑے واضح الفاظ میں کہتا ہوں کہ اس صوبے کی حکومت بھی تو تم نے بنوائی تھی، وہ دھاندلی بھی تو آپ نے کرائی تھی۔ جب نہ اہلوں کو آپ حکمرانی دیں گے تو پھر یہی نتائج اس کے سامنے آئیں گے۔ تم نے جمعیت علماء اسلام کے ساتھ زیادتی کی، تم نے جمعیت علماء کا مینڈیٹ چرایا، اور اب حالات بھی قابو نہیں کر سکتے۔ کوئی حکومتی رٹ نہیں ہے، مسلح گروہ علاقوں پہ قابض ہوتے جا رہے ہیں، حکومت کی کوئی رٹ موجود نہیں۔ بلوچستان کی یہی صورتحال ہے کہ وہاں پر امن و امان کی صورتحال وہ وہاں کے حکمرانوں کے بس کی بات نہیں رہی۔ ہمارے امن قائم کرنے والے ادارے
وہ کس چیز کی تنخواہیں لے رہے ہیں؟ سیاسی لوگوں کے کارکن شہید ہوتے ہیں، وہ بھی جنازے اٹھاتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں ہمارے کارکن شہید ہو گئے، اصول کے لیے شہید ہو گئے، نظریے کے لیے شہید ہو گئے۔ آپ کی بھی دو چار شہداء آ جاتے ہیں، آپ بھی کندھوں پر اپنے شہداء اٹھائے پھرتے ہیں، آپ بھی کہتے ہیں ہمارے جوان شہید ہو گئے۔ بتاؤ عام لوگوں میں اور آپ کے فرائض میں کچھ فرق بھی ہے یا نہیں ہے؟ تو ملک کو سنبھالنا ہے، یہ ملک ہمارا ملک ہے، یہ ہم سب کا ملک ہے۔ ہم اس ملک کے اندر رہتے ہوئے اور اس ملک کو مستحکم کرنے کی جدوجہد کرتے ہوئے اس کے اندر اپنے حقوق کی جنگ لڑیں گے۔ تو پاکستان زندہ باد، پاکستان رہے گا انشاءاللہ۔ نعرہ تکبیر، ہم لے کے رہیں گے، ہے حق ہمارا پاکستان۔ میرے محترم دوستو، ختم نبوت کا مسئلہ آیا، 50 سال کے بعد ایک لمبے عرصے سے یہ کوشش ہو رہی تھی کہ قادیانیوں کو دوبارہ مسلمان تسلیم کیا جائے، لیکن اللہ اپنے دین کی حفاظت کرتا ہے۔ ایسا جھٹکا لگا کہ پھر مجھے نوٹس دیا گیا کہ تم بھی عدالت میں آ جاؤ۔ میں نے کہا میں 72 سالوں میں کبھی جج کے سامنے پیش نہیں ہوا، پہلی مرتبہ آپ مجھے جج کے سامنے کیوں پیش کر رہے ہیں؟ لیکن چونکہ مسئلہ ختم نبوت کا تھا، میں اس کو سعادت سمجھتا ہوں۔ اگر 50 سال پہلے ہمارے بزرگوں نے قومی اسمبلی کے اندر آئینی ترمیم کے ذریعے اس فتنے کو غیر مسلم قرار دیا تھا، تو آج ہم نے اس عدالت میں جا کر یہ کردار ادا کیا کہ ان کا کافر ہونا اور غیر مسلم ہونا برقرار رہے گا۔ انشاءاللہ اگلے 50 سال کیا صدی تک بھی ہم نے ختم نبوت کے لیے عدالت میں ان کی ایسی کمر توڑی ہے کہ وہ دوبارہ جلد سیدھی نہیں ہو سکے گی۔ نعرہ تکبیر، ختم نبوت، ختم نبوت، جو قادیانیوں کا یار ہے۔ میرے محترم دوستو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آئینی ترمیم پاس ہونے کے وقت ایک قانون بھی پاس کیا گیا۔ وہ قانون جو ہماری تحریک پر پیش کیا گیا تھا، الیکشن سے پہلے جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے، اس میں پیپلز پارٹی بھی موجود تھی، ہم بھی موجود تھے، جناب آصف علی زرداری صاحب بھی موجود تھے، جناب بلاول بھٹو بھی موجود تھے۔ تمام کے اتفاق رائے کے ساتھ، تمام جماعتوں کے اتفاق رائے کے ساتھ دینی مدارس کے حوالے سے ایک بل پر اتفاق ہوا۔ مدارس کے رجسٹریشن، مدارس کے بینک اکاؤنٹس، اس پر اتفاق رائے ہوا اور وہ اسمبلی میں پہنچ گیا۔ اس کی اسمبلی میں ایک خواندگی بھی ہو گئی، لیکن بیچ میں کسی قوت نے اس کو روک دیا اور اس کا حلیہ بگاڑ دیا۔ ہم نے کہا ہم مزید قانون سازی نہیں مانیں گے، یہی روک دو۔ مجھے شہباز شریف صاحب نے کہا کہ چلو جس حد تک بھی ہو جائے، پاس ہو جائے۔ میں نے کہا نہیں، اس طرح ادھورا کام ہم نہیں کریں گے۔ مدارس کی آزادی و حریت یہ ہمارا
نصب العین ہے۔ مدارس نے کرۂ ارض پر الحاد کا راستہ روکا ہے۔ مدارس نے کرۂ ارض پر ارتداد کا راستہ روکا ہے۔ مدارس نے کرۂ ارض اور بر صغیر میں اسلامی تہذیب اور قومی اور علاقائی تہذیب کا تحفظ کیا ہے۔ تم مدارس کا خاتمہ کر کے مغرب کا اسلام، امریکہ کا اسلام، یورپ کا اسلام، اور ان کو بھی لوگ ملے ہوتے ہیں ہر زمانے میں، جدت پسندی کے نام پر نت نئی تشریحات کرتے رہتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اسلام کا حلیہ بگاڑ دیں اور جو مغرب کو منظور اسلام ہے وہی اسلام ہم دنیا میں پیش کریں۔ لیکن مدارس ہیں جو اس راستے میں رکاوٹ ہیں، اور میں اعلان کرتا ہوں کہ مدارس آپ کو کبھی اس بات کی اجازت نہیں دیں گے۔ لیکن ہوا یہ کہ جس بل پر اتفاق ہوا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی اس اتفاق رائے میں شریک تھی، اور ابھی جب دوبارہ 26ویں ترمیم کا معاملہ اٹھا تو ہم نے کہا کہ اس بل کو بھی پاس کرنا ہے۔ صبر کرو یار، کیا چیخ رہے ہو تم؟ ہم نے کہا کہ اس بل کو بھی پاس کرنا ہے آپ نے، اس پر اتفاق رائے ہوا۔ میں نے کراچی میں بلاول ہاؤس میں پیپلز پارٹی کے ساتھ 5 گھنٹے مذاکرات کیے اور اس بل پر ان کو راضی کیا۔ میں نے لاہور میں آصف علی زرداری صاحب کی موجودگی میں، بلاول بھٹو صاحب کی موجودگی میں، میاں نواز شریف صاحب کے گھر میں 5 گھنٹے کی بحث کی ہے ان کے ساتھ، اور وہاں پر بھی ہم نے اس بل پر اتفاق کر لیا تھا۔ اور اب جب پاس ہو گیا تو پاس ہونے کے بعد آپ نے اسمبلی سے کچھ اور بل بھی پاس کروائے۔ زرداری صاحب، آپ نے ان سب پہ دستخط کر دیے، ان کا گزٹ ہو گیا۔ آج تک دینی مدارس کے حوالے سے بل پر کیوں دستخط نہیں ہو رہے؟ اور جس بل پر تم نے دستخط کیے ہیں اس پر اتفاق رائے نہیں ہوا، وہ 26ویں آئین کی روح کے خلاف ہے۔ تم نے ایک طرف اتفاق رائے کر کے کچھ چیزوں سے دستبرداری کی، اور قانون کے راستے سے آ کر پھر آپ نے قوم کے اور عام آدمی کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا۔ یہ متنازع بل، اس پر تو آپ دستخط کر رہے ہیں، لیکن جس پر آپ نے خود اتفاق کیا تھا آج تک اس پر کیوں دستخط نہیں کیے جا رہے؟ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ تو یہ آپ کے لیے کوئی آسان نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اور جمعیت علماء اسلام پورے ملک میں کونے کونے میں، اور دینی مدارس ملک کے کونے کونے میں اب اٹھیں گے اور وہ اسلام آباد کا رخ کریں گے، اور جب یہ دنیا اسلام آباد کی طرف جائے گی تو تمہارا باپ بھی ہمارا راستہ نہیں روک سکے۔ لبیک لبیک، ایسے نہیں مدارس کے چوکیدار ذرا بولیں لبیک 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 لبیک۔ اسلام آباد ابھی چلے، ہم ابھی آپ کے ساتھ اسلام آباد چلیں گے، ابھی روانہ ہوں گے، ابھی چلیں گے۔ میرے دوستو، ہم ہر مسئلے پر ہنگامہ آرائی نہیں کیا کرتے۔ ہمارا احتجاج اور ہمارا سوال بڑا مضبوط اور دلیل کی بنیاد پر ہے، اور اگر اس پر دستخط نہیں ہوتے تو پھر انشاءاللہ 8 دسمبر کو جب پشاور میں اسرائیل مرد آباد کا نعرہ لگے گا،
तो तुम्हारे मुर्दाबाद का नारा भी लगेगा। मुर्दाबाद मुर्दाबाद आप कहेंगे, नाहल हुक्मरान मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद। लगता है आप मुझसे ज्यादा थके हुए हो। मुर्दाबाद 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 मुर्दाबाद। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, हम एक दीनी और इस्लामी हक के लिए जंग लड़ रहे हैं। मेरा मदरसा दीन इस्लाम का मुहाफिज इदारा है, कुरान के उलूम का मुहाफिज इदारा है, हदीस के उलूम का मुहाफिज इदारा है, फिक़ह के उलूम का मुहाफिज इदारा है। और जिन मज़ामीन को अंग्रेज ने अलीगढ़ मदरसे में निसाब से निकाल दिया था, दीनी मदरसे ने उस निसाब को तहफ़्फ़ुज़ दिया है। और 1866 से मेरे अकाबिर ने इस मदरसे को कायम करके जिन उलूम को तहफ़्फ़ुज़ दिया था, आज वो एक ताकतवर और तनावर दरख्त बन चुका है। तुम्हारा बाप भी इस दरख्त को अब नहीं काट सकेगा और हम लड़ेंगे इसके लिए। मैं अब भी सोचता हूं कि खुदा करे ऐसी नौबत ना आए, पहले सुधर जाओ, ठीक हो जाओ, अक्ल के नाखून लो और वतन अजीज में इस्लाम के इन किलों पर हमले बंद कर दो, वरना फिर इन किलों से जो जवाब मिलेगा तुम फिर अपने किलों में नहीं ठहर सकोगे। वाह, ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार है। हमारी सियासत में लचक है, हमारी सियासत में एतदाल है, हमारी सियासत गुफ्तगू पे यकीन रखती है। लेकिन जब मामलात एक जगह पर आकर तय हो जाते हैं, फिर आप सोचेंगे कि हम पीछे हटेंगे। फिर पीछे हटने का सबक हमें अपने बुजुर्गों ने नहीं सिखाया है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आगे बढ़ेंगे और अपने इस हक की जंग लड़ेंगे। आपको कबूल है ये सारा? ऐवान नहीं बोले मैदान, ऐवान नहीं। जो मैदान में हमारे साथ होंगे, कायद के साथ होंगे, खड़े होकर जवाब दें, ऐवान नहीं, ऐवान नहीं, ऐवान नहीं, ऐवान नहीं। मेरे मोहतरम दोस्तों, मैं एक बार फिर अपने उस मौक़िफ़ को दोहराना चाहता हूं कि हमने फरवरी 2024 के इलेक्शन मुस्तरद किए थे, आज भी उसको मुस्तरद करते हैं। और इन असम्बलियों को हम एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा कहते हैं। ये अवाम के नुमाइंदा असम्बलियाँ नहीं है, ये असम्बलियाँ खरीदी गई हैं, इनकी बोलियाँ लगी हैं। हम ऐसी असम्बलियों को कैसे माने? ये हमारे उसूल के ख़िलाफ़ है, ये हमारे नज़रिए के ख़िलाफ़ है। और जब तक दोबारा इलेक्शन नहीं होते, मुल्क में मुनसिफाना इलेक्शन नहीं होते, हम चैन से नहीं बैठेंगे। जद्दोजहद जारी रहेगी। अल्लाह हमारा हाफिज़ नासिर होगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह।